السلام عليكم غلي راج مراكش بشي صوبو من كائنات فقير محمد اكبر پیدش مد مساري مشت کنا غلي راج ایک نو کی روچ ایک نو کی صوبے تہا سنت پیش اللہ تعالی لک منہ تگیریں کہ مارش مر ایک نو کی روچ ایک نو کی صوبے داتا انچو کہ ماں قدرت نظام نے مگا چارے کہ ہم روچ روچ ترکے شپ تہاری اگار کنتے مارش مارا میں سکین دنتے کہ میں ہر چواری خوشتا یا خوشی ہستے غلی راج انچو کش میں سر پہ دیتا ہم روچ ہم سو مت مراگش بنداد کنی چتا چتا پڑا چھ ہم رنچے مہمان نہ دعوت ہیں کہ مجھے تو کوشش تھا کہ میں مراگش جان بھی گزی ایک جوانی سر پہ دی مارش ماں تک سر بھی روچ کے مراگش حوالے گپ بھی تو ماں وشی گوشت کنا کہ میں کش ایجوکیشن حوالے گپ اتران کنی ایجوکیشن میں فرسٹ پریورٹی ایسا رہیر کنی ترجیح دیں ابلی اور میں کش گپ کو تکی تو میں کراچی نہیں مگے یا ماں کے استے دے نادر بر دعوت داتے گی اور میں واحش دکھتا یا ماں دستے کوشش کو تکی کہ میں بلوچستان نادر برا ہاں میں دعوت بھی دیں لاتے برا وہ میں کامیاب بھتے گی چاہ کراچی یونیورسٹی تہا بازی نادر برے چاہ بلوچستان اچھ کے استے کائے گئے وانے گئے واسطہ بھلے مروچی من وستہ وشی گرپشیں کہ منی کہہ رہا ہمیں نادر بر کے ساڑیاں ہدرائیں کہ ایسے بلوچستان جتا جتائیں دماغا چھ تعلق دارا اولی مہمانی کے میں گھومت ساڑیاں نبیت نواز وجہ وشت کندھی مرائش تا کہ اتکا باہر زورتا وجہ سے تربت نندو کے اور انیا کے ایسے ہب سٹی ڈگری کالج ہے کہ ایسے ہوانے گئے دومی کے مہمان میں گھومت ساڑیاں سدیر ساجدی وجہ ہم وشت کندھی مرائش تا کہ اتکا باہر زورتا ایسے ساکرانے سے تعلق داری اور ہب سٹی ڈگری کالج ہوانے گئے اور سیمی کے مہمان میں گھومت ساڑیاں کندیل شاکر کندیل ہم وشت کنٹھی مرائش تھا کہ اتکا باہر زورتا کندیل تعلق چھو پنجور رہ ہستے میں ایک شک کوشش کرتا کہ ماں بلوچستان جتائیں تو مگا چھے نودر بنا دعوت بھی دیں تاکہ آئینی کے ہستے آوات کے ہستے شریع گوشت کرنا کہ آو دے کے ہستے ایڈوکیشن چونے اور آیا چون پیم کے ہستے ہوتی ایڈوکیشن بڑھ جا داشتا رہا میں مہمان نے مگا تھی مرائش دے مبری السلام علیکم چونے شما جوڑ وشتا شمارا وشت کنتی مرائشتا شمت کے باہر زورتا اور بعض وشی گا پہ منی ہاتے رہا مروچی کہ میں پروگرام میں کیسے ہوسٹ کرنیا پرچہ کہ ماں ہمیں ہی کوشش پیتا کہ بلوچستان نودر برے دبی آیاں تھی تھے کہ ماں کیسے آیاں چھے بزانی کہ ایڈوکیشن اودہ چون رہو گئی پرچہ کہ حالات تو ماں آگا حساب بچارین تو ایڈوکیشن آ ریشیو کیسے اودہ نی استہا وڑا کہ بائی اگلوٹی تھے ہمیں آتے رہا کیسے بعضی سٹوڈنٹے کراچی شہرے نے منگایا پنجاب یونیورسٹی کے یونیورسٹی ہاتے رہا کیسے جتائیں جہاں کیسے در کپی تھے تو شما اودہ چوانتے کہ اولی کیسے نوید شمین مگا کائیں شما چا تربت تعلق دارے تربت و ماشاءاللہ وقت ایک تربت سٹی نہیں ایڈوانس بھتا تو اودہ ایڈوکیشن شما چون گندے اور شما چون وانتے گے ادا تا سر بھتے گے بسم اللہ الرحمن الرحیم دوسرا جی پیش ماوش ٹی وے ٹی وے دوستی ٹی وارا لکھ میں نتے کریں کہ آئی ہمارا ادا انوائٹ ہوت شرف بخشت سلامتی ہو جا اور آئی چلاوا اور انوی کے آلات ہوں پاس شرف چل گا تانی کے تعلیم حساب ہوں اور سی ایم ڈاکٹر عبد المالک بلوچا ایجوکیشن مسئلہ بعض دن تک کی ادیا حل کو تک اور بعض ادیا تک کی چیز انو میں کور آئیں استے اچھا زبردست بعض شریع گپے کہ یک حدیہ کیسے شمارا کور اپ گندے گئے تھا سو دیر شمیں نگا کہیں شما چون گندے ساکرانے کیسے بنیادی اگر تعلیم ہوں بیچارے پرائمری لیول یا سیکنڈری لیول ہے بسم اللہ کہ میں جو ساکرانے مطلب ایک ماولے آپ نو مطلب مرچہ پائے کو دیما بڑھائیں گا آئے گا شروع مطلب ایک پرامری سکولی ہوتا ہے ایک میتے گا دیکھیں مطلب انچو باز دور زاگ اتگم دوان گا نو الحمدللہ پرامری میڈل ہوتا ہوں میڈل آئیا نو مطلب سہ چار دیکھیں پرامری سکول بنتا نو مطلب تعلیم حساب باز بہتر ہیں ساکران اور ساکران اچھے اب چونکہ ہم نزدیں کے تو مطلب کسے ساکران اچھے تعلیم کا پرامری تک پدک آئی تک مطلب اببا رو ہمیشہ مطلب تعلیم الحمدللہ باز بہتر ہے ساکران تا مطلب فاصلہ ایسا رہا ہستے کہ ساکران جندے تاکہ ایسے تنگا ہم آپ شما بندہ تو اسے پرائمری پر پرائمری اچھے میڈل لو سیکنڈری تک تنگا رستے گی پہلے کالج لیول ہے ساکران کوئی کار کرسے کرنگا بہتا مطلب کالج نہیں آئی ہمارا اببا ایک لوٹی تھی صحیح بابت شما نے مگا کہیں شما چونکہ دے پنجگور تعلیم پنجگور چھو شما تعلق دارتا شما پرائمری اور سیکنڈری تعلیم چونکہ دیتا ہوتا ماں ویشنیو دے میں نے توارا کہ مارا شرف وقت ساتھ ہمارا لوٹن تھے میں پنجگور تعلیم لہذا ماں کموں کو پوچھتا ہوں میں یہ وجہ پوچھتا ہوں کہ میں کرا تعلیم آج سب نیستے ہیں آج سب ٹیچر نیستے ہوں اور وہ دا یقین میں ٹیچر رستے ہیں جو ہمارا سینٹر وانی اور سر ظاہر صاحب ہیں ماں آئی بعد میں تو آ رہا ہوں کہ ماں دو لفظ بول انگلیش سکتا وہ ہماری وجہ ہیں کہ ماں کم کے دو گب زانہ انگلیش ہے اور باقی آ لیولا میں پنج گنوں نہ ہیں جو پیشہ بودا مطلب آئیے ڈرابیکس چی ہیں اچھی وجہ بھی کہ
سر زہر صاحب پیشہ مدہ بوتا ہے رہا جس سے سکولی بوتا اور نو کمی مسئلہ وجہ رہا کشے بودا شی اور نو آتا اب چوکیا سینٹر بچ کرتا ماشاءاللہ ہمیں دوان گئیں نہیں اگر ماں ایک اپا بچاری ہیں چل ریزنز آنا ہمیں وہ سجست کریں گے ماں ایک حد دیا چاہ رہی ہیں کہ مارا ریپورٹرز ان چکے حال دیا کہ ماں ایک ایرہ اسکول تا نہیں بلڈنگز آنی حال ہمیں شند کے ادھا دلوت کیستی بستگا یا آگا انچی حالی کہ آئینا اچ کس جس نکا پرشتگی جستی ڈیسک وغیرہ ایرہ رومز ان چشا کہ ادھا لائٹ اور اچ چیزیں بندو بست وہ نیستی اچ پر تو آ ای حالات آنا نہ ادھا اسٹوڈنٹ روانتے ہوا گا نہ آئے ٹیچرس کیسے کائیں ہوا نہیں زیادہ تر ماں کا گندی شوما ہوا تھا ادھر اسٹوڈنٹ بیتے گا تھا شوما چی سرپرد ہے کہ ادھر نادر بنانی ہوتی نزوری یا اگا نہ کیستے ہما کے سرکاری میں کہہ رہا اساتذہ ہستا استاد ہستا آئے نہیں نزوری کہ ماں پا تعلیم آوڑا دیما ورد کو اتنا کرنے گئے جی نبید شوما چی سرپرد ہے چی وجہ ہستے کہ نادر بنانی غلطی ہے یا ماں گندی کیسے اساتذہ نہ غلطی ماں دونوں ہستے اور یہ دو غلطی میں ہوتی ہستا اور میں سربرام چکا سینٹرس مزدور کا میں سرا اور ماں وات ہوتی اسٹڈی سرا کا سے کنسٹریٹ نہ دیے گئے اور شما جی سر پر سدیر کئی غلطی ہے کئی جستی نزوری ہے یہ نزوری میں ہوتی ہے ایک صاحبہ کہ مطلب مارا وطر ماول بنانے کے لوٹھی کہ ہمارا وانی گی اسکول ہستا ٹیچر ہستا مطلب میں کہہ رہا الحمدللہ سب کچھ مطلب جی اور ساکرانے میں کچھ ہوں کہ ٹیچر ماشاء اللہ بعض بہترین ٹیچر ہاں اسکول مطلب بلڈنگ ضرور زبردست لیکن میں وتے مطلب ایک چیز لوٹی کے مارا رہو گی وانک شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے شعور پیدا کرنے کی لوٹی کی ماحول بنانے کی لوٹی کہ وانک مرچا لازمی ہے تو میں ماں دیکھے کسے رہا بھی نوشی کہ بھئی آونی میں سربراہ نہیں غلطی نہ میں وتی مطلب کم کمزور یا کہ جیو کہ میں وانک اچھی پوچھتا رہو گئے صحیح شما چی گوشے کندیل وجہ میں یہ گوشے لوٹیں کہ جیو میں وتی ہم نظر ہوئے ہستے ہیں اور میں جو پولٹک سسٹم ہے یہ بعض موشن بعض غلط ہیں جو یہ تعلیم سے زیادہ زور نہ دے گئے ہیں اکا وتی پاکٹ میٹی مزہ کرنے کے واسطے کوشش کرنے گئے اور تعلیم سے زیادہ زور نہ دے گئے ہیں اور میں ایک کالج ہستے ہیں اور دونوں کالج ہیں اور سہ سال بھی تین سے پینڈنگ ہوتے ہیں ایسا بڑا کارن ہو گئے پنجور رہتا جی ہاں مطلب اشیے تہا کجا نہ کجا ماں گا ہما جہاں سرپت دیا کہ کجا نہ کجا مردم بہت ذمہ وار نے تب ذمہ داری اچھی پشتہ ماں جیسے تچ گئیں اور ماں میں گوشی کے دومی مردوں میں قصور ہے ہستی انی مانا باز وشی بت کے شما گوشی گئے کہ انسان وتی تہا کہستی ہے علم طلب بیگ لوٹی ماں کشا گوشا کہ طالب علم ماں گوشک بیتتے جو ہمائی تہا علم طلب بھی علم چاہ بھی آگا تارا وط لوٹ ہی نہیں استی وانے گے گوڑا تو چون وانگا وانگ جہاں روے کہستی وط سکھ کے چیز سے یہ لوٹ پیدا کنک چون لوٹی چھے وڑا کہستی ماں سے سارا کار بے کنے کہ مردوں مانی تہا شعور بہتے کہ ایڈوکیشن ٹھیکا ضروری ہے کہ انی اگر ماں پاکستانی تہا اوور آل گپا بھی کنا تو ماں گندے کہ میں چل پندہ سال پوچھتا ہی باقی ممالک انچے اور پدہ ماں کا بلوچستان نے مگر چمچاک دے تو یہ لیول ابھی آئی اچھے بھی پوچھتا ہیں تو ماں ای حوالیا باز پوچھتا پرچا پشت کپتے گئیں کہ ماں آنگا تک ای سرپد نہ بے گئیں کہ میں ذمہ داری چھی ہیں ماں حضرت گما ماں پدہ گوشا ہے دا مروچی بلوچستان اسٹوڈنٹ بھی نشتا گیا تو میں شانہ چھے گیش شاید وضاحت لوٹا کہ منی جندہ ہوا بازے کیسے ٹیچرز ای ڈاکٹرز کستا آدیستا گا ایدا وطی زندگی پرسکون گوازے نگا جبکہ آئینی ڈیوٹی بلوچستان جتائیں دمگا ہستے تو اے صورتحال ماں چھوں وطی فیوچر بہتر خود کرنے جب میں سازہ وط ذمہ دار نیا وقت ہوتی ذمہ داری پورا نہ کرنا آئے نہ گورنمنٹ جاب میں لیتا تو آئے دا شفٹ بھی تگا یہ کوئی طریقہ نہیں زندگی گوازے نے گے چھکا نہیں تار جس سے تعلیم پشتا پورا ہستے اور پدا مات پہ تنی تائے شعور پیدا کرنا کہ آئے نہ لوٹی یا چھکا نہیں تعلیم میں سارا بیلنس بیدارا بچار انتے کہ آیا میں چھک وانک گئی وانک جہاں رو گئی آئے رپورٹس چیاں ٹیچر پیرنٹس میٹنگ بیگ لوٹی ماہانہ تاکہ مردوں میں قبر بے کپی کہ یہ چوک کجا رہ گئے چی سکھ گئے چی وڑا کیستے یا وان گئے یہ باز علمی ہے تو شما چون گندے کہ او دا اسادزہ جو استاما جو استاد ہاں آئے نہیں رویہ یا آئے نہیں کیستے ذمہ واری چون نے اسکول نہیں مگا نوید اسادزہ چون لتے جا شرک آیاں تھے اور اتی ڈیوٹی جو با سرک آیاں تھے اللہ تے انچے اسادزہ استے کہ اتی ڈیوٹی الگ دیا اور دیکھا جائے گا اوور ٹائم کرنے گا اچھا اوور ٹائم ہم کرنے گیا جی یہی جیسے ایک ہمارا مروچی کار کب تک کہ وہ ڈیوٹی ہے تو گورنمنٹ جاب گھما گھما وہ اوور ٹائم بھی جانے گیا دیکھیے جا
جستی اساتذہ نی نمگا چی کیسے نزوری یہ کہ ماں گوشا آئینہ بائدے کہ وہ تی ذمہ واری ہے پیسرا سرپت بے با شرری ہے پیسرا مردم ذمہ واری ہے پیلو بے کا رنتے رہ کیسے اور ٹائم بارے مردم بسو چی جی سدھیر ساکرا نے نمگا چی حال ہے والے اساتذہ مطلب درست دستا بعض مطلب کہ اما علاقہ ہے گا ساکرا نے گا تو آوانی سوچ ہمیشہ کہ بھی میں ساکرا نے تو کا تعلیم بھی بیت تعلیم عام بھی بیت شعور بھی بیت شعور بھی بیت مطلب زیادہ تر جو کہ مطلب ساکران تا ٹیچر زاں تو آدھر ساکران ہے گا مطلب امدے میں وقت موتے والو چاہاں باز جوانے گا باز شریف مطلب کہ یہ دلو لوٹا کہ ساکران ہے کہ مطلب ارچ زاگے آئی سکول اب ہے تو وانیت اور منگوشی کہ مطلب امیں سہرے ٹیچر باز بہترین کرنے گا باز بہترین زاگانا مطلب ویسے پارٹ ٹائم بھی کوئی بھی مطلب زاگے کسی کے ساتھ بھی شتکاں مطلب ٹیچرے کے ساتھ شتکاں گائیڈ لائن بعض بہترین بعض وشی بہ گئے کہ ادھر یہ چیز عام ہو گئے کہ مردم کیسے تعلیم میں ہاتھ رہا اس پر ریسٹرکشنز نیستا کوئی چیزیں کیسے روڈ بریکس نیستی بعض جوانی کا پہ جی کندیل پنجبور ہے کیسے اساتذہ چون شما دستگا شما وقت اسکول اب اتر گئے تھا شما گمائے نہیں روئی یا آئے نہیں کیسے طریقہ چون بھی تو آنے نہیں گئے جی وہ ادھر لاتے ہیں ٹیچر استا جو ڈیلی روٹین کہاں گنڈو نہ گائڈ کرنا وہ آنے نہ اور دین روی کرنا نہیں وہ لاتے ہم مستن جو درمل کا شتگاں مطلب جیسے پردیس کراچی شتگاں دیگر جگہ شتگاں اگر آؤٹ آف کنٹری شتگاں پھر بھی آئینی فیس چل گئے اور کلاسز نگر گئے کلاس ڈسٹرب ہاں جی پنجور ادھر اتگاں کراچی شتگاں مطلب کہ کلاس نگر گئے لاتے ہم مستن کلاس گر گئے اور یہ وجہ بعض مرد میں چوشاں تعلیم ڈسٹرب بھی نا مطلب اساتذہ نے کم ہو کے ایسے اٹینڈنس ڈسٹرب بھی گوڑا چوک بھی آوڑا کے ایسے وانت کو تنکا چوک کے بھی دھیان کے ایسے دیر کہتے وانا گا چھے وہ پتہ زیادہ تر چوک ہمیں گوشہ جب مطلب ٹیچر جن نے آیا گئی وانے نگا گوڑا ماں پر چھے سکول ابھول ہوئی یہ کی تو اے بھی پرابلم بھی تھی پتہ تعلیم کے ایسے عام کرنے کے ہاتھے رہا اساتذہ نہیں ہوتی ذمہ واری بنی اور یہ چھے ابھی ماں ہما چیز وانا گئے مارا لوٹی تھی کہ ماما علمہ زور گئے آ علمہ ہم ماں دیمہ بے بھرے تو شما رہ چی جس کا نا شما چی وان گئتا ہے شما جسے ہب سٹی ڈگری کالیج ہے تو جام فیلڈ ہے وان گئتا ہے ماں چونیا ڈگری کالیج اسٹوڈنٹ ہوں ہم نے چی ایف اے کا نگاؤں اچھا اور او دے انوی انو ماں آلہ دا گندے اور بھائی تو کا باس چیز دات کا اور سابقہ وزیراللہ عبدالمالک بلو صاحب آئے تو کا بازے مارا فیسلٹیز دا تھا مارا بسیس دا تھا اور آئی جدید مشین مارا داتا سائنس روم وستا کمپیوٹر وغیرہ یہ چیز مارا داتا گنتے جو آنے بعد شرعے گا پہ کہ ہمارا پوزیٹیو وائبز مل لگئے پوزیٹیو ریسپونس مل لگئے کہ ایسے سٹوڈنٹ ہیں نمگا چھے کہ شرعے ہیں نمگا ماں شرعے کا پر ہو گئے دا کالر ایسے کالر پیش حضور ہے جا کریم شاوانی چپنجگور ہمیں ہمرا داری کریں گے اسلام علیکم الحمدللہ وجہ ماں وشے شما حال کنے شما جوڑ وشے مختلف مردم کارے یقیناً ہم ایجوکیشن بھی قابل ستائش نہ سرپدی دے خصوصاً ایجوکیشن ایجوکیشن غیر اچھی اہمیت چیز دے میں معاشرہ تو کا آئیا ریا روچ کریں گے روٹی آئیے چیک بیلنس کریں روٹی ہم تو اکثر گورنمنٹ اسکول ہم چاہ تو گورنمنٹ اسکول ہے منی گوان لٹریسی ریٹ اجبر گروت مزوری آئیے لیولہ نوشتی جب تک تو گوست ٹیچران گوست اسکول کے تانہ بندی شکار ہیں تو آیا ختم نہ کریں تو میں علاقہ میں پوچھ جاتا پنجبیرہ کے منشتگوں شہرہ انچے اسکول ہستے ان کا کھلگاتا تبدیل بوتے گا تو کس سائزنگ ہوا سرا ایکشن مزوری وہ دا گو کو پس بس کے پوچھ جاتا علاقہ یا مردم گب جو گوشی کے منشتہ دیسی رہا گب جتا ہے کہ منی علاقہ دا ٹیچر ہے سوری دا اسکول ہے کیا ہمیشہ واسطہ بند دا آگ گرہ علاقہ ہیں تو میں یہ مردم نشتہ آگ اپا گوش دار گا ہے کہ پجبیہ کالو کے پورا گوشی منشتہ رکھور داتا ہے اس نے لوکی ماں ایک کیوں دیں آئی سرائے چھیکنی نے دا پیشے کہ منی بہا وقتی کے چھیک بیلنس لگی وقتی کے چھیکن لگی تھے وقتی کے سروے کرن لگی تھے ہما علاقہ میں ڈسٹر کے ایڈوکیشن آفیسر کہ بھائی دو ٹیچر ہے جو ٹیچر ہے اشتاد ہزار لاکھ روپی منتلی سلیری گر گیا ہے تو پسند جو ڈیوٹیاں نہ دیا ہے آیا ہے جب آسات ہزار آرہا ہے یک ڈسٹر ہاں لیسٹ ہیں ہما ڈسٹر تو کہا آرہا گیرہ در بکا آتا ہی تنکا ہے ببور تو ایوری اقدامات
district education officer of jury, ya headmaster, to mani chalbushi, mani the government sector, shahen variya growth, dura, literacy, late mani thi, shahen variya bhi, wari ke pabandi bhi, wo daily basis se sarkai wo thi duty hai, shahen taur par saranjam jante hain. To ye, matlab official ki machi bandha mani gwar, to si chiz dana, amar siyasat ka khatam kurta. Bacha arit kya yak mokta mein ji ki bota basta, siyasat ka nyama amai kushta, तब बताओ पनाह जुल जाए कि मैं अगर न्याय तो क्या मना गहरा जब कुछ करते विषय मर्द महेश ने दिख मना गहरा जब का बच्चा कि मैं एक टू ये पार्टी है पुछता पनाह जुलता वो मना कब गहरा जब कुछ ना मनी बार अगर युवरे यानी के अगर फिक्रेदारी थे वो मनी की गवर्नमेंट सेक्टर ओ हमारा तबा आलिया शिकार है ना आना कस यानी के अगर जोशना कर तो मनी थी वहां भी बर्बाद दी वर्ड नहीं अगर तू मशहूर कपाल बाज नजर है तो ये टीचर डिस्ट्रिक्ट कल लगा सोता सॉरी मैं डिस्ट्रिक्ट मजबूर है यून काउंसिल कल लगा इसी ड्यूटी बुता जी तो ये मास्टर तकरीबन से माह गैराजर बुता गुड़ा आता है गुस्ते की मौती आज ना जनी जी गुड़ा हेडमास्टर गुस्ते मंत्र से शुरू आज ना जन का चिल्ली नहीं तो से माह ड्यूटी है ना आता इसी जबरदस्ती रजिस्टर कशता पच गिरता तो से माह आज ना जाता रजिस्टर दपदी मान जाता वापस होता तो क्या है मैं अपना पार्टी या कोई बनाए मत बूती दारी बनाए मत पावर दारी उस तरह में तो हमारा क्यों जरा जरा कुर्त करे तो मत ये हाल ही मैं साज़े नहीं कि माँ माजरते गुमा गुशक कप गई कि माँ लेवल हमें वस्त्र नरस गए गुशक भी रे कि हमारे वाली उस्ताद हमारे वाली शागिर्द पैदा करने बीते तो उस्ताद के वशी भी उस्ताद के शर भी उस्ताद के एलमन जो भी जोरावर भी तो शागिर्द हम मंचे जोड़ बीते वाले उस्ताद जिन के वती गैराजरी है हाजरी ही वड़ा के जन वड़ा ये शागिर्द ये चिची असर जोरी थे चूँकि उस्ताद अवली रोल मॉडल और मात पिता चिरंद हमारी हुकूक कैसे दीन इस्लाम हम गेश अस्ता तो बाज़ मैंने तो अजय करीम शावानी मेरा पंच गुरु जी कॉल करने के हाथेरा और एक पुत्रा ने कैसे रेदा में बढ़ जा दारे बड़े दरकसानी ओछते वादित कगलीराज ओछते नगर में पता कहें साड़ी में नहीं घुमा भी बैठ